بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسوله الكريم وبعد. قال الله تعالى في سورة التوبة: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل بالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم. معزز ناظرین اور خواتین اسلام، اللہ تبارک و تعالیٰ کی ہمارے اوپر بڑی نعمتیں ہیں. ہم دیکھتے ہیں صبح ایک ٹیکنالوجی میں ایجاد ہوتی ہے تو شام میں ایک ایجاد ہوتی ہے، اور خصوصاً موبائل اور فون کے اس ایجادات نے دنیا کو ایک چھوٹا سا گاؤں بنا دیا ہے. دن دن نئے ماڈلز کے فون قیمتیں آسمان کو چھوتی ہیں، اور یہ موبائل آج دنیا والوں کے لیے ایک جو ہے بنیادی ضرورت بن کر رہ گیا ہے. لیکن بڑے اس سے خراب بات یہ ہے کہ آج دنیا کے لیے یہ فتنہ ایک بن گیا ہے. تو لہٰذا موبائل اللہ تبارک و تعالیٰ کی بڑی نعمت ہے. اس کا کیا مقصد ہے؟ دوسروں سے بات کرنا، صلہ رحمی کرنا، خیریت پوچھنا، عیادت کرنا اور اپنی ضرورتیں پوری کر لینا، اس کا اپنا استعمال ہے. لیکن آج ہم دیکھتے ہیں کہ آج نئی نسل فون کے ذریعے تباہ و برباد ہو رہی ہے. فیس بک، واٹس ایپ، ان تمام پر چیٹنگ کرتے ہوئے لڑکے لڑکیاں ناجائز تعلقات اپنا رہی ہیں. اور موبائل کے تعلق سے جتنا بھی کہا جائے کم ہے. آج کے اس درس میں ہم جو آپ کو پیغام دیں گے وہ کیا ہے؟ بعض لوگوں کو دیکھا گیا کہ موبائل کے رنگنگ ٹون پر جو ہے قرآن کی آیت رکھ لیتے ہیں، کبھی اذان رکھ لیتے ہیں، کبھی قرآن کی آیت رکھ لیتے ہیں. تو سعودی عرب کی فتویٰ کمیٹی سے سوال کیا گیا کہ کیا قرآن کی آیت رکھنا، اذان رکھنا جائز ہے؟ تو کہا حرام ہے، نہیں رکھ سکتے. کیوں؟ اس لیے کہ اذان اگر رکھیں گے تو اذان کی توہین ہوگی. اذان کا مطلب کیا ہے؟ اذان کا مطلب جیسے ہی نماز کا وقت داخل ہوا اس کے لیے ایک اعلان ہے. وہ اگر آپ اذان رکھ لیتے ہیں، جب بھی اذان میں لوگ دیکھیں گے یہ کیا مذاق ہے. ایک تو ایک چیز ہوئی. دوسری چیز اس میں یہ ہے کہ آپ موبائل کو سائلنٹ کیے بغیر اگر بیت الخلاء میں چلے گئے تو وہاں اذان شروع ہو جائے گی اور آپ اذان کی بے حرمتی کر رہے ہیں. اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ حج میں کہا اللہ کی نشانیوں کا جتنا احترام ہوگا دل میں اتنا تقویٰ پیدا ہوگا. ان کی جتنے بے حرمتی کریں گے دلوں سے تقویٰ چلا جائے گا. قرآن کی آیت رکھنا تو اس سے بڑھ کر حرام ہے. کیوں؟ اس لیے کہ قرآن جو ہے رنگنگ ٹون رکھنے کے لیے نہیں اترا، کتاب ہدایت بن کر آیا. لہذا لوگوں سے ہماری گزارش ہے کہ جو ہے قرآن کو پڑھنے کے لیے رکھیں، سننے کے لیے رکھیں، لیکن فون آتے ہی قرآن کی آواز شروع ہو جائے، اسی طریقے سے جو ہے اذان شروع ہو جائے یا بدعتی نظمیں رکھ لی جائیں، اور اس سے بڑھ کر سب سے خراب بات ہے کہ میوزک رکھی جائے. آج ہماری مسجدوں میں گانوں کی میوزک کی مستی ہوتا کیا ہے؟ جیسے ہی میوزک آتی ہے فوراً فلاں گانے کی طرف جو ہے مصلی کا ذہن جاتا ہے. تو لہذا سلیمان رحیلی حفظہ اللہ مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کے مدرس ہیں. وہ کہتے ہیں جو بھی چیز بندے کو اللہ کے ذکر سے ہٹاتی ہے وہ چیز کرنا حرام ہے. تو لہٰذا موبائل کا استعمال کرو، صحیح استعمال کرو، اس کے فتنوں سے خود اپنے آپ کو اور اپنے گھر والوں کو بچاؤ. رنگنگ ٹون پر جو ہے قرآن کی آیت نہ رکھو، اور نہ نظمیں رکھو، اور نہ جو ہے قرآن کی آیت رکھو، نہ اذان رکھو. اللہ تبارک و تعالیٰ سے ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں موبائل کا صحیح استعمال کرتے ہوئے قرآن اور اذان کا احترام کرنے توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.